بسم اللہ الرحمن الرحیم فرامین مہدی موعود علیہ السلام حضرت میرا علیہ السلام فرمودند کہ دین خدا را از دو چیز نصرت است این است کہ میان یک دیگر موافقت و بزل کنند و از دو چیز حزیمت است این است کہ تنازع و تخالف نمایند و بخل حضرت میرا علیہ السلام نے فرمایا کہ خدا کے دین کو دو چیزوں سے نصرت ہے وہ یہ کہ ایک دوسرے کے ساتھ متحد رہیں اور ایک دوسرے کی دستگیری کریں دو چیزیں اللہ کے دین کو نقصان پہنچاتی ہیں وہ یہ کہ آپس میں جھگڑا اور مخالفت کریں اور آپس کی مدد کرنے سے گریز کریں Hazrat Mahdi alayhi salam said that Allah's religion is helped by two things. The followers should have unity and should be generous to one another. And it is defeated by two things, fighting and discord and miserliness.